اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم پیارے بچوں, آج ہم الف بے سیکھیں گے. الف بے کو حروف تہجی بھی کہتے ہیں. تو آئیے ہم سیکھتے ہیں. یہ جو پہلا لفظ ہے, الف کے اوپر مد پڑی ہوئی ہے, اس کو ہم کہتے ہیں الف مد آ, الف مد آ. اوکے الف مد آ. پھر سے بولیں گے, یہ الف مد آ. اب آ گیا ہے ہمارے پاس الف بے, بے. اس کے نیچے تین ڈاٹ ہیں, تین نقطے ہیں. تے, تے کے اندر دو نقطے ہیں. ٹے, اس کے اندر ٹوپی والی ٹے ہے. سے, سے کے اندر تین نقطے ہیں. جیم, چے, چے سے چڑیا والی چے. ہے, کھے, کھے. دال, دال. ڈال, ڈال. زال, رے, رے, رے. رے, رے, رے. زے, زے. سے, سے. سین, ساتھ میں کلاؤڈز کی آواز سنیں. شین, سواد. زواد. توئیں, زوئیں. عین, غین. فے, فے. قاف, قاف. یہ بھی ہے قاف, وہ دو نقطوں والی تھی, اور یہ ڈنڈے والی قاف. گاف, گاف. لام, میم, میم. نون, نون. واو, واو, واو. ہے, ہے. حمزہ, حمزہ, حمزہ. چھوٹی یے, بڑی یے. چلے, ہماری ویڈیو کمپلیٹ ہو گئی. ایک دفعہ ہم پھر دیکھتے ہیں. الف, سوری, بے, پے. پے کے نیچے تین نقطے ہوتے ہیں. تے, ٹے. سے, جیم. چے, چے. ہے, کھے, کھے. دال, دال, دال.
دال دال زال زال رے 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 زے زے سے سے سین سین شین شین صاد صاد زاد زاد توئے توئے زوئے زوئے عین عین غین فے قاف دو نقطوں والی قاف ایک ڈنڈے والی قاف قاف گاف گاف لام میم کیا پڑھنا ہے میم نون نون واو واو ہے ہے حمزہ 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 چھوٹی یہ بڑی یہ ویری گڈ ویل ڈن آپ کی ساری الف بے یعنی حروف تہجی پورے ہو گئے اللہ حافظ فی امان اللہ